बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सब लोगों का आने का बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतने शॉर्ट नोटिस पे तशरीफ़ लेके आए। ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जो प्रेस ब्रीफ है, ये बेसिकली एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ जिसमें एक मासूम था, बच्चा था जो कि फर्स्ट ईयर में पढ़ता था, अवैस उसका नाम था। इधर मंदनी पुलिस स्टेशन की हदूद में बड़ी बेदर्दी के साथ उसका मर्डर किया गया तकरीबन 6 दिसंबर 2020 को। उसमें पुलिस ने अपनी ऑल आउट एफर्ट्स स्टार्ट की। उसको बड़ा ये जो मर्डर केस था बिल्कुल ये बड़ा हाईलाइट भी हुआ। इसमें पुलिस ने अपनी एफर्ट जब स्टार्ट की तो उन्होंने उसके अंदर मुकम्मल हम लोगों ने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मुख्तलिफ टीम्स बनाई, जिसमें सेलुलर टीम अलग बनी, फोरेंसिक्स की टीम अलग बनी, प्रोफाइलिंग की टीम अलग बनी, और हर एंगल से और हर पर्सपेक्टिव से हम लोगों ने इस केस के ऊपर काम करने की दिन रात हमारी जो टीम है उसने काम करने की कोशिश की। ये पूरी टीम जो इस टाइम फ्रेम के अंदर है, जो आप लोगों को नज़र आ रही है, जिसमें जितने PASIs हैं, हमारे DSP साहब हैं, SHO साहिबान हैं, SP इन्वेस्टिगेशन है, इन सब लोगों ने दिन रात अनथिक मेहनत की। हम लोगों ने तकरीबन इसमें राउंड अबाउट तकरीबन इसमें 140 लोगों की इन्वेस्टिगेशन की गई। बहुत ज़्यादा इन डिटेल एंड इन डेप्थ उन लोगों को इंटेरोगेट किया गया। बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड केस था, बिल्कुल एक ब्लाइंड मर्डर था। और इसमें मज़ीद कॉम्प्लिकेशंस में भी हो गई। एट द सेम टाइम उसी गांव में जब वो बच्चे का जब मर्डर हुआ तो उसमें एक पैरेलल एक शादी भी चल रही थी, उसमें आउटसाइडर्स भी बहुत ज़्यादा गाँव में थे, वो लोग आए हुए थे। तो पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग केस था। फिर इसमें मैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने जो हमारी मेहनत है उसको ज़ाया नहीं होने दिया, और हमारी टीम ने इन द एंड जो था उसको अचीव की, सक्सेस अचीव की। इसमें 3 मेन अक्यूज़ जो हैं उसको पुलिस ने अरेस्ट किया, जिसमें एक उस बच्चे का अपना ब्रदर इन लॉ जो उसका बहनोई है वो है, और 2 जो हैं वो उसके बहनोई के भतीजे हैं। इसको जो अवैस को जो मर्डर किया गया है, इसको बेसिकली शक की, एक ऑनर किलिंग है लेकिन उसको शक की बिना पे, शक की बेस पे उस जो बच्चा है उसको शहीद किया गया, उसकी जान ली गई। मैं इसमें मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा बहुत सारे लोगों का, जिसमें वो जो पूरा गांव, वो जो मुलागुरी जो गांव था, उसमें उन सब लोगों का जिसने पुलिस के साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन किया और तावन किया। जिस बड़ी इन डेप्थ और बड़ी डिटेल के अंदर ये जो स्टडी थी, ये जो इंटरोगेशन थी, ये जारी थी। फिर उसके बाद जो जितने ये चारसदा के आवाम हैं, जो बाज़ार के जो लोग हैं, सदूर हैं, इन सब ने पुलिस पे अपना ट्रस्ट और अपना एतमाद शो किया थ्रू आउट द केस। आल्दो इसमें हमें तकरीबन अराउंड 1 महीना लग गया इस केस को ट्रेस करने के अंदर, लेकिन एग्जैक्ट जो कातिल थे वो 3 कातिल पुलिस ने अप्रीहेंड किए। इसमें मैं एक और बात भी बता रहा, बहुत सारे नासिर ऐसे भी थे जो इसको एक गलत टच देने की कोशिश की गई। इसको पख्तून की विक्टिमाइजेशन के साथ भी जोड़ा गया, इसमें पख्तून की उसकी टारगेट किलिंग के साथ भी इसको जोड़ा गया। लेकिन ये प्योरली एक इंटरनल हाउस मैटर था, और जो क्लोज रिलेटिव्स थे, जो ब्लड रिलेशन था, उन्होंने ये हरकत की, और उसमें जो बच्चा था उस बच्चे को शहीद किया और उसकी जान ली। उसके बाद मैं इन द एंड सबसे ज़्यादा मैं जो शुक्रगुजार हूँ, मैं जो बख्तावर शाह ये हमारे साथ बैठे हैं, ये अवैस के वालिद साहब हैं। मैं थ्रू आउट इन्होंने पुलिस के ऊपर एतमाद किया, पुलिस के साथ ताउन किया, पुलिस के ऊपर किसी भी टाइम पे कोई ऐसा इन्होंने वो चीज़ नहीं आने दी कि जिसमें ये पुलिस को ब्लेम करते। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि पुलिस जो चारसदा पुलिस, अल्लाह ने चारसदा पुलिस को सरखरू किया इस चीज़ के अंदर, और हम जो एक्चुअल मुल्ज़मान थे उसको सामने लाने में जो है वो कामयाब हुए। सर, ये मुल्ज़मान पहले भी आप गिरफ्तार करके फिर आपने रिहाई सर, मैं इसको बताता हूँ, ये जो मुल्ज़मान थे, ये जितने तीनों थे, ये हमारे जो प्रोफाइलिंग हुई थी उस प्रोफाइलिंग के अंदर भी ये लोग हमारे पास आए थे। फिर उसके बाद इसमें जो मैं आपको बता रहा हूँ कि राउंड अबाउट अप्रॉक्सीमेटली 140 लोगों को इंटेरोगेट किया। उस दौरान इंटेरोगेशन के दौरान भी ये लोग मुसलसल हम लोग इन लोगों को इंटेरोगेट कर रहे थे, लेकिन ये बिल्कुल प्योरली एक ब्लाइंड केस था। तो लेकिन हम चाहते थे कि बिल्कुल जो कन्फर्मेशन होने के बाद जब हम 100% हम लोग श्योर हों कि इन लोगों ने जिसने भी ये काम किया उसको हम सामने ला सके, तो हम उसको लेके आए।
ڈپیو صاحب اتنا لیٹ ہو گیا 1 مہینہ ہو گیا اس سر پیا وجوہات تھے کہ اتنا ٹائم لیا اس کیس سر میں نے اس میں آپ کو بتایا ہے کہ یہ بالکل ایک پیورلی ایک بلائنڈ مرڈر تھا، ٹھیک، ایک پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ بڑا کمپلیکیٹڈ یہ اس لیے تھا کہ یہ اسی سوسائٹی کے اندر تھا اور اس کا کو بڑا جو فیملی تھی اسٹرانگ فیملی والوں نے کیا تھا. تو ہم نے اس میں بالکل جو ہم لوگ یہ چاہتے تھے کہ اس میں پراپر ہمارے پاس ایویڈنس جو ہے وہ ہم اس کی جو بات ہے وہ چیز سامنے آ سکے کہ اصل میں ایسا ہوا کیوں ہے اس میں. اور پھر اس کے بعد ہر چیز پہ ٹائم لگتا ہے. ہمیں جیو فینسنگ کا ڈیٹا کیا اس پہ تھوڑا ٹائم لگا اس کو انالیسس کرنے میں. پھر جب پروفائلنگ ہو رہی تھی 140 سے 150 بندے کو ان ڈیٹیل ان ڈیپتھ اس کو انٹروگیٹ کرنا وہ بڑا ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے. اس کے اندر سے ہم نے کچھ کلیو حاصل کیے اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں مل ملا کے تو ٹائم تو لگا ہے اس کے اوپر 1 مہینہ آلموسٹ پولیس کو لگا ہے. لیکن الحمدللہ پولیس جو ایکچوئل جو اس کے قاتلان ہیں ان کو سامنے لانے میں کامیاب. سر یہ مسئلہ جو سر سر کون سی ایسی وجوہات بنی جس کی وجہ سے آپ کو پتہ چلا کہ یہی ہے ملزمان؟ سر میں آپ کو بتا دوں اس میں پہلے پکڑا نہیں گیا تھا، صرف ان کو انٹروگیشن کے لیے جو ہماری روٹین کی جو انٹروگیشن ہے اس کے اندر ان کو لایا گیا تھا. اس کی جو وجوہات ہے بعد میں اس میں جب پولیس ان کو بار بار کر رہی تھی ایک یہ اسٹیٹمنٹ بار بار ہمارے لیے یہ زیادہ سسپیشیس اس لیے ہو گیا کہ اپنی اسٹیٹمنٹ چینج کرتے تھے بار بار. کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے تھے کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے تھے. پھر دوسری بات یہ بھی تھی کہ یہ وہ لاسٹ لوگ تھے جنہوں نے آخری ٹائم پہ انہوں نے خود بھی یہ کنفیس کیا تھا اس ٹائم پہ پہلے اور بعد میں کہ یہ وہ لوگ وہ آخری ٹائم پہ وہ جو لڑکا تھا وہ ہمارے پاس ہے. تیسری بات یہ کہ جب ہم اس کو ان کی اسٹیٹمنٹ چینج کرنے پہ ہمارے جو تفتیشی تھے لڑکے جو تھے اس میں تیمور نے بڑا اچھا کام کیا، کلیم نے بڑا اچھا کیا. ان کی جب کراس کویسچننگ کی گئی ٹائم اینڈ اگین تو اس کے اندر کچھ کلو ہمیں ملے. پھر ان باتوں پہ جب ان کو تھوڑا سا گرل کیا گیا ان سے پوچھا گیا تو اس کے بعد انہوں نے ان دا اینڈ بریک ہو کے خود انہوں نے کنفیشن کیا. اور اس کے اندر اس نے یہ بات بولی کہ جو کہ کہتا تھا کہ اس کا یہ جو بچہ ہے یہ اس کا ریلیشن ہے ان ریلیشن تھا اس کے کسی فیملی ممبر کے ساتھ. تو اس کو ہم نے پہلے بھی اس کو سمجھایا تھا منع کیا تھا اور یہ سب کچھ کیا. تو پھر اس کے بعد اس نے جب یہ بات بولی تو اس کے بعد پھر انہوں نے خود ہی اپنا سارا کنفیشن کیا. جو ویپن آف اوفینس ہے وہ بھی ریکور ہے اور وہ جو تینوں بندے ہیں اور کس طرح انہوں نے پلان کیا. اور یہ جتنا پلان ہوا تھا یہ کوئی بہت پری پلان نہیں تھا لائک 2-3 مہینے یہ پلاننگ اس طرح کا کوئی نہیں تھا. یہ آن اسپاٹ لائک 1-2 گھنٹے کی پلاننگ آن اسپاٹ تھا. وہ ادھر کھڑا تھا پھر انہوں نے پلان تھوڑا بہت مائنڈ سیٹ بنایا ہوا تھا. بس یہ اس کو ورگلا کے اس کے دوست بھی تھے میں نے آپ کو بتایا اس کا بلڈ ریلیشن تھا. وہ اس کو ورگلا کے کھیتوں میں لے کے گئے. کھیتوں میں لے جانے کے بعد جو ایکچوئل میں جس نے فائر کیا ہے وہ اس کا بردر ان لا ہے وہ اس کا ڈپیو صاحب وہ پولیس کے وسائل کی بات کر رہے ہیں. یہاں پہ موبائل کا ایک مسئلہ تھا. وہ موبائل آپ نے بہت سے اداروں کو انٹروگیٹ کی یعنی وہ سافٹ ویئر کے بغیر. تو ہمیں یہ پتہ چلے کہ ابھی پختونخوا کی پولیس کے ساتھ اتنا وسائل نہیں ہے کہ بغیر سافٹ ویئر کی موبائل. سر وہ پورے پاکستان میں جہاں جہاں ہماری اسیس تھی جہاں جہاں ہم اس کو بھجوا سکتے تھے ہم نے اس کو بھجوایا. وہ دیکھیں موبائل اوپن کرنا مسئلہ نہیں ہوتا لیکن ہم اس کو یہ چاہ رہے تھے کہ وہ اس طرح اوپن ہو جائے کہ اس میں سے ڈیٹا لاس نہ ہو. تو یہ چیزیں سامنے رکھتے تو کسی بھی جگہ سے وہ جو اس کا بریک تھا وہ بریک نہیں ہوا موبائل. ہم نے ہر جگہ جہاں جہاں ہم کوشش کر سکتے تھے جس بھی لیول پہ جو ٹاپ کی فورینزک ایجنسیز تھی جو ٹاپ کے جو موبائل انجینئرس تھے ان تک ہم لوگوں نے پہنچایا. لیکن وہ بھی جس طرح ایک کلو تھا اس کے علاوہ ہمیں بہت سارے اور کلو مل گئے تھے جو کہ ہمیں جس طرح ویپن آف اوفینس ہے اور وہ ساری چیزوں نے اس کو ڈیٹرمن کر لیکن موبائل نہیں موبائل اوپن ویپن آف اوفینس جو آپ کے ساتھ وہ پہلے کا ایک ریکور ہو چکا ہے تو اس کی ایف ایس ایل ہو چکی ہے آپ کو پتہ لگا ہے یقین نہیں یہ وہ جو اس کی جو ایف ایس ایل ہے وہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے. وہ آج ہی ریکور ہوا ہے. ہم اس کو انشاءاللہ ایف ایس ایل کے لیے بھجوائیں گے. انہوں نے کنفیس کیا ہے جو اس کا بردر ان لا ہے کہ یہ میرا جو پسٹل ہے وہ اس نے جب ہم نے اس کو گرفتار کیا اس نے اپنا پسٹل بھی ساتھ دیا اس نے کہ یہی پسٹل ہے اس کے ساتھ کیا ہے. تو وہ انشاءاللہ ہم لوگ کا ایف ایس ایل ہوگی تو وہ اس کے بعد ہم دیکھیں جب رزلٹ آئے گا آپ کو اس کے بارے میں اپڈیٹ دیں. سر اویس کو 4 گولیاں لگی. 4 گولیاں لگی جی ساری وہ ساری ایک ہی تھی جو خول تھی وہ ایک ہی تھے. سر آپ کے باتوں سے ایسا لگ رہا ہے کہ اس میں کوئی تھرڈ ڈگری استعمال نہیں کی گئی اور بالکل سے خود پر. سر بالکل الحمدللہ اللہ کا شکر ہے بہت پروفیشنلی پولیس نے اس کیس کو ڈیل کیا ہے. کسی قسم کا کچھ بھی کوئی یہ جس طرح کا جو پولیس وقت ایلیگیشن لگتا ہے پولیس نے بالکل سائنٹیفک بیس کے اوپر کراس کویسچننگ کر کے
انٹیروگیشن کی جو ٹاپ کے جو انٹیروگیشن کی گئی ہے لڑکوں نے کی ہے، ایس پی انویسٹیگیشن صاحب اس کی جو سجاد صاحب ہے اس کی خود نگرانی کر رہے تھے. میں خود بھی ان انٹیروگیشنز کے اندر بیٹھا ہوں، ان تمام لوگوں کو ہم نے خود انٹیروگیٹ کیا، بار بار کیا ہے. جو ڈی ایس پی صاحب تھے وہ ساری سکلز، ان کا ایکسپیرینس، پروفیشنلزم، ایچ اینڈ ایوری تھنگ سامنے رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے بالکل اس کو کیس کو ٹریس کیا. اس میں کسی قسم کا تھرڈ ڈگری یا ٹارچر یا اس کی طرف پولیس، اللہ نے عزت دی پولیس اس کی طرف نہیں کی. سر پلیز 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 تھینک یو. آپ پولیس کی کارکردگی سر مطمئن ہے یا آپ اس کا جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کو